बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है तमाम अहबाब खैर आफ़ियत से होंगे। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से किसी ने पूछा कि हज़रत तरतील के साथ पढ़ने से क्या मुराद है। तो हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने फरमाया कि तमाम हरूफ को अपने मखारिज से अदा करना, यानी जितने भी हर्फ हैं तमाम को अपने अपने मखरज से अदा करना और वक्फ को पहचानना, यानी रमूज़ औकाफ। आज का हमारा टॉपिक है रमूज़ औकाफ। कुरान मजीद की तिलावत के दौरान आपने देखा होगा इस तरह के साइन पड़े होते हैं। कहीं ये आयत के ख़त्म, जहाँ पर आयत ख़त्म होती है वहाँ पर होते हैं, कहीं ये आयत के दरमियान में होते हैं। अब इन तमाम रमूज़ का नाम क्या है और यहाँ पर हमने वक्फ कैसे करना है। आप चाहते हैं कि आसान तजवीद के साथ कुरान पाक पढ़ना सीखें तो आप हमारे साथ शामिल हो जाइए। सबसे पहले ये साइन आप देखें, ये साइन क्या है, इसका नाम क्या है। ये वक्फ़े जिब्रील और वक्फ़े मुनज़्ज़ल और वक्फ़े गुफ़रान, इन तीन, ये जो तीन वक्फ़ हैं, वक्फ़े जिब्रील और वक्फ़े मुनज़्ज़ल, ये एक ही वक्फ़ है। मुनज़्ज़ल और जिब्रील, एक कहीं मुनज़्ज़ल कहा जाता है, कहीं कोई इसको मंज़ल पढ़ते हैं, और ये असल जो लफ्ज़ है वो मुनज़्ज़ल है। जिब्रील और मुनज़्ज़ल ये दोनों एक ही हैं। और वक्फ़े गुफ़रान, ये वक्फ़े जिब्रील, मुनज़्ज़ल और वक्फ़े गुफ़रान पर ये साइन आता है। कहीं ये स्वाद होता है, इसकी शेप स्वाद की तरह बनी होती है, और कहीं ये इस तरीके से आता है। अब वक्फ़े जिब्रील क्या है और वक्फ़े गुफ़रान क्या है, हम ये समझते हैं। सबसे पहले वक्फ़े गुफ़रान। वक्फ़े गुफ़रान, गुफ़रान का मतलब है बख्शिश तलब करना। हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब तिलावत फरमाते थे, जिस जिस मकाम पर आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम रुक कर अपनी उम्मत के लिए बख्शिश की दुआ फरमाते थे, उसको वक्फ़े गुफ़रान कहा जाता है। ये कुरान मजीद के अंदर 10 जगह पर आया है। आपने 10 मकामात पर वक्फ़ किया और वहाँ पर आपने वक्फ़ करके अपनी उम्मत के लिए दुआ की। हम तफसीलन इसको हम डिस्कस करेंगे, देखेंगे हम कौन कौन से मकामात हैं। दूसरा, वक्फ़े जिब्रील। वक्फ़े जिब्रील, जब हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलातु वस्सलाम वही के तौर पर जब कुरान पाक जब नाज़िल हो रहा था, आप कुरान पाक लेकर आते, जब पढ़ते, जहाँ जहाँ पर आप ठहरते रुकते, उसको वक्फ़े जिब्रील कहा जाता है। और जहाँ पर आप रुकते थे वहीं पर हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम भी ठहरते थे, यही वक्फ़े जिब्रील है। इसी को वक्फ़े मुनज़्ज़ल कहते हैं। आगे है वक्फ़े मुतलक। ये तो जहाँ पर होता है इसका नाम है वक्फ़े मुतलक। यहाँ पर हमने मुतलकन रुकना होता है, जहाँ पर हम वक्फ करेंगे। आगे है मीम। कहीं आपने देखा होगा आयत के दरमियान में मीम पड़ा होता है, कहीं जहाँ पर आयत एंड हो रही होती है, मुकम्मल हो रही होती है, वहाँ पर ये मीम पड़ा होता है। इस मीम का नाम है वक्फ़े लाजिम, जहाँ पर हम लाजमन रुकेंगे। अगर यहाँ पर हम नहीं रुके तो लफ्ज़ का माना और मफ़हूम चेंज हो जाएगा। आगे है सक्ता। अक्सर जगह पर ये सक्ता का निशान होता है, दरमियान में सक्ता लिखा होता है। तो ये सक्ता क्या है, यहाँ पर हमने वक्फ कैसे करना है, हम तफसील से भी इसको पढ़ेंगे कुरान मजीद के अंदर मिसालों के साथ। पहले आप यहाँ पर समझ लें। सक्ता, सक्ता कहते हैं रुक जाना, लेकिन आवाज़ को, सांस को बरकरार रखना। यहाँ पर हम अपनी आवाज़ रोक लेंगे लेकिन सांस बरकरार रखेंगे। ठीक है, सांस नहीं तोड़ना, रुकना है लेकिन सांस नहीं तोड़ना। ये सक्ता की डेफिनेशन है। यहाँ पर हम इस तरीके से सक्ता करेंगे, इस तरीके से वक्फ करेंगे। ये गोल दायरा आपने देखा होगा कुरान मजीद में, ये अक्सर जगह पर मौजूद है। जहाँ पर आयत मुकम्मल होती है तो ये सर्कल लगा देते हैं। इसका नाम है वक्फ़े ताम, यानी बात मुकम्मल हो गई तो आगे ये सर्कल लग गया। तो यहाँ पर हम रुक भी सकते हैं, हम आगे वसल भी कर सकते हैं। अगर इसके ऊपर लाम अलिफ पड़ा हुआ है तो हम वसल भी कर सकते हैं और रुक भी सकते हैं। आइए हम अब मिसालों के साथ इनको पढ़ते हैं। कुरान मजीद में जहाँ जहाँ पर आ रहे हैं हम वक्फ कैसे करेंगे।
آئیے اب ان 10 مقامات کو ہم دیکھتے ہیں جہاں پر حضور علیہ الصلاۃ والسلام رک کر اپنی امت کے لیے بخشش کی دعا کی، اور ساتھ ساتھ ہم ان رموز کو بھی پڑھیں گے، ان کو مثالوں کے ساتھ، سکتہ، وقف مطلق، وقف لازم اور وقف تام، ان تمام کو ہم مثالوں کے ساتھ پڑھیں گے۔ نمبر 1، پارہ نمبر 6، آیت نمبر 51، سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 51۔ یہاں پر آپ دیکھیں وقف لازم، یہ باہر حاشیے پہ لکھا ہوا ہے، آپ اپنے پاس جو قرآن پاک ہوگا آپ وہاں پر دیکھیے گا کہ ساتھ باہر حاشیے پہ لکھا ہوگا وقف لازم، وقف منزل، وقف غفران۔ وقف لازم، وقف غفران اور وقف منزل کا سائن ایک ہی ہوتا ہے، جہاں پر یہ اکٹھے آ جائیں یہ ایک ہی سائن ہوگا۔ اب یہاں پر دیکھیں وقف لازم اور وقف منزل اور وقف غفران، اور اسی آیت کے آگے وقف مطلق بھی ہے۔ اب یہاں پر ہم رکیں گے کیسے؟ یا ایہا الذین آمنوا لا تتخذوا اليہود والنصارى اولیاء۔ وقف کرنے کا قانون یہ ہے کہ جو وقف سے پہلے والا حرف ہوتا ہے اس کی حرکت کو نہیں پڑھتے، اس کو ساکن کر دیتے ہیں۔ اب یہاں پر ہم اس کو ساکن کریں گے، اولیاء، اولیاء نہیں کریں گے، ٹھیک ہے۔ آگے ہے بعضهم اولیاء بعض، بعد، بعد نہیں کریں گے، یہ وقف مطلق ہے۔ آگے پارہ نمبر 7، سورۃ الانعام، آیت نمبر 36، اس کے اندر وقف منزل، وقف غفران یہ آیا ہے۔ اب یہاں پر آپ دیکھیں انما یستجیب الذین یسمعون، اب یہ ہے وقف غفران، یہاں پہ یسمعون یہ ہے وقف غفران۔ آگے وقف منزل، والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون۔ جب وقف منزل یا وقف جبریل علیہ السلام اکیلا لکھا ہوا ہوگا تو وہ اس طریقے سے اس کا صاد بنا ہوگا، ٹھیک ہے۔ یہ وقف جبریل علیہ السلام اور وقف منزل جب اکیلے آئیں گے علیحدہ لکھا ہوگا۔ اب یہاں پر دیکھیں اس آیت کے اندر وقف منزل وقف غفران کے ساتھ نہیں ہے، یہ اکیلا ہے، ٹھیک ہے۔ جب اکیلا آئے گا تو وہ اس طریقے سے صاد لکھا ہوگا چھوٹا سا، جب وقف غفران کے ساتھ ہوگا تو یہ سائن اس طریقے سے ہوگا۔ اب یہاں پہ یسمعون، یسمعون نہیں کریں گے۔ آگے ہے پارہ نمبر 21، سورۃ السجدہ، آیت نمبر 18۔ اس سورت کے اندر، اس ایک آیت کے اندر 2 جگہ پر وقف غفران آیا ہے۔ افمن کان مؤمنا کمن کان فاسقا، اب یہاں پر ہم فاسقا نہیں کریں گے، فاسقا 2 زبر کے ساتھ جب وقف ہو رہا ہوگا ہم وہاں پر ایک زبر کو الف کے ساتھ ملا کر پڑھیں گے۔ لا یستوون، سورہ یاسین پارہ نمبر 22، آیت نمبر 12، اس کے اندر بھی وقف غفران ہے۔ انا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم، اسی صورت کی آیت نمبر 30 کے اندر، سورہ یاسین کی آیت نمبر 30 کے اندر، یا حسرة علی العباد، اب یہاں پر بھی دیکھیں وقف غفران موجود ہے۔ پارہ نمبر 23، سورہ یاسین، آیت نمبر 52، یہاں پر آپ دیکھیں یہاں پر سکتہ بھی ہے، وقف لازم ہے، وقف غفران ہے اور وقف منزل، یہ 4 وقف اکٹھے آ گئے ہیں۔ اب یہاں پر ہم وقف کیسے کریں گے؟ کیونکہ اس کے اندر سکتہ بھی ہے، تو جب سکتہ سامنے نظر آ جاتا ہے تو کچھ لوگوں کے دماغ کے اندر کنفیوژن پائی جاتی ہے کہ ہم یہاں پر کیسے وقف کریں گے۔ اب اس کنفیوژن کو بھی آج دور کر دیتے ہیں۔ سکتہ جہاں پر ہوگا وہاں پر ہم رکیں گے لیکن اپنے سانس کو نہیں توڑیں گے، سانس کو برقرار رکھنا ہے۔ اب یہاں پر ہم کیسے وقف کریں گے؟ قالوا یا ویلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون،
اب یہاں پر دیکھیں من مرقدنا سانس نہیں توڑا, ٹھیک ہے نا, من مرقدنا کر کے سانس اگر توڑ دیں گے تو یہاں پر دوسرے وقف تو ادا ہو جائیں گے, لیکن یہاں پر سکتہ جو ہے سکتہ ادا نہیں ہوگا. 4 مقامات ایسے ہیں قرآن مجید کے اندر جہاں پر سکتہ واجب ہے. سورہ یاسین کی آیت نمبر 61 کے اندر یہاں پر دیکھیں وَأَنِ اعْبُدُونِي, نی وقف سے پہلے والے حرف کو ہم نے ساکن کرنا ہوتا ہے. اب یہاں پر ساکن پہلے سے موجود ہے, ٹھیک ہے, تو ہم نے وَأَنِ اعْبُدُونَ دون نہیں کرنا, دونی ایسے کر کے ہم یہاں پر رکیں گے. سورہ ملک آیت نمبر 19 کے اندر یہاں پر دیکھیں وقف لازم بھی ہے, وقف غفران, وقف منزل بھی ہے, اور یہاں پر وقف کرنا تھوڑا سا مشکل ہوتا ہے. کچھ احباب ایسے ہیں جن کو یہاں پر غلط فہمی ہوتی ہے, وہ پیچھے والے حرف پر رک جاتے ہیں, ضاد پر رک جاتے ہیں. وقف سے پہلے والے حرف کو ساکن کرنا ہوتا ہے, کیونکہ یہاں پر پہلے والا حرف ساکن تو نہیں متحرک ہے, لیکن اس سے پہلے جو حرف ہے وہ ساکن ہے. اب یہاں پر ہم وقف کیسے کریں گے؟ اولم یروا الی الطیر فوقہم صافات ویقبضن, بدن. اب یہاں پہ ویقبض ایسے کر کے ہم رکیں گے نہیں, بدن بدن کریں گے تو یہ نون بھی ساتھ پڑھا جائے گا. یہ وہ تمام مقامات تھے جہاں پر حضور علیہ الصلاۃ والسلام رک کر اپنی امت کے لیے بخشش کی دعا کی. آپ بھی یہاں پر رکیں, سنت سمجھ کر رک کر آپ جب دعا کریں گے تو انشاءاللہ اللہ رب العزت اس دعا کو جلد قبول کریں گے. اور ساتھ ساتھ ہم نے وہ تمام مقام پڑھے جو رموز کے ہیں, وقف لازم, وقف جبریل علیہ السلام, وقف تام اور سکتہ. یقیناً ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. نیکسٹ سبق میں ہم ملتے ہیں, تب تک کے لیے اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.